औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं मुख्तसर सा पैगाम देना चाह रहा था मेरे मुसलमानों को, लेकिन ये इंग्लिश वाला मैं मुख्तसर बनाया इस वास्ते कि मेरे इंग्लिश के वीडियो उतना फेमस नहीं होते, मेरी इंग्लिश अच्छी नहीं होने की वजह से। मैं ख़ुद एहसास कमतरी में हूँ, इन्फेरिटी कॉम्प्लेक्स की वजह से मैं बता सकता हूँ। क्योंकि मैं यहाँ के माहौल में घुल मिलने गया था और मेरा उर्दू मीडियम था जब मैं कॉलेज पूरा किया इंडिया में। तो यहाँ आने के बाद ऐसे दौड़ा दौलत की खातिर 20 साल मेरे पूरे मैंने झोंक दिए और उसमें मुझे कुछ भी नहीं मिला। अब मैं क्या देना चाह रहा हूँ पैगाम उर्दू वाला। अल्हम्दुलिल्लाह 2 दिन पहले मेरे वीडियो 15,000 लोग देखे, कल 20,000 लोग देखे और अल्हम्दुलिल्लाह ये रमज़ान से पहले ही 5 मिलियन लोग देख लेंगे, क्योंकि अब मेरा 48,71,000 है तमाम वीडियोस का टोटल। और फिर मेरे ख़्याल से 16,14,000 कुछ खान्स का देख लिए वीडियो, सिर्फ खान्स का, जिसमें मैंने मौत याद दिलाया, इसके बाद ज़िंदगी बताया। और मैं खुश हूँ कि इंसान जागेगा उससे, क्योंकि कई ऐसी मौतें मैंने बताई उसमें जो कम उम्र में मर गए। तीसरा ये कि मेरे सब्सक्राइब, मैं कभी नहीं बोलता सब्सक्राइब करो, मगर अल्लाह जिनको जज्बा होता है इस्लाम का, वो जो है भाई मेरा वीडियो सब्सक्राइब करते हैं, जिसका टोटल आज 14,000 हो चुका और उसे 14,100 कुछ चिल्लर है अब। तो मेरा पैगाम माशाल्लाह उर्दू वाला धुआंधार तूफ़ान की तरह चल रहा। इंशाल्लाह एक दिन आएगा कि मेरा जो शाहरुख खान, सलमान खान, आमिर खान, सैफ अली खान का, जिसमें मैं खानों वाला ज़िक्र किया, वो वीडियो उर्दू के तरफ क्या बल्कि इंग्लिश हो या कोई भी लैंग्वेज हो, सबको मात दे देगा इंशाल्लाह। इसलिए कि जो कोरियन गाना है वो मिलियंस में देखे लोग, वो अब ठंडा पड़ जाएगा। उसी तरह जस्टिन बीबर के भी गाने ठंडे पड़ जाएंगे, या नया भी आया तो ठंडे पड़ जाएंगे गाने। लेकिन ये अल्लाह के इस्लाम वाला पैगाम है। और हिंदुस्तान में 20 करोड़ मुसलमान हमारे रहते हैं, और फिर हिंदू भी हिंदी जानते हैं, उर्दू जानते हैं, तो वो भी देखेंगे, बांग्लादेश वाले देखेंगे, पाकिस्तान वाले देखेंगे। तो अल्हम्दुलिल्लाह मेरा काम कामयाब हो गया। और मेरे को अल्लाह की फजल से ये बताना है, मदर्स डे के दिन आज मेरे मुसलमान, अगर मदर्स डे आज, चंद हफ्तों के बाद फादर्स डे आएगा। अगर तुम अमेरिका में रहते हो, अपने बच्चों को दीनी तालीम दो, क्योंकि तुम जन्नत में जाओगे, सिर्फ मुसलमान ही जन्नत में जाएगा। और फिर उनकी औलाद जो है उम्मीद करेगी उनके वालिदैन अच्छा तालीम दे और अच्छा सबक दे इस्लाम का, और वो भी जन्नत में जाएंगे इंशाल्लाह। अगर तुम अमेरिका का सर्वे करोगे तो यहाँ जितने भी बातिल वाले मज़हब है, वो कोई मज़हब पर नहीं चलता और सब गुनाह उनके पास है। जितने अल्लाह ने मना किया वो सारे गुनाह करते हैं। ये एक डीप हकीकत बता रहा हूँ। देखो, अभी मैं फिल्मी दुनिया की मिसाल देता हूँ। आपने देखा बाहुबली फिल्म, अब दुनिया में एक ऐसा जो है रोबोट बना जिसमें आदमी नहीं बैठेगा, जंग में जाएगा वो मैदान के अंदर, और वो अपने यानी एक्शन से एरो बना के उसने जिसको टारगेट करना है उसको मारेगा, और वो जो है कार की तरह मैदान में जंग में जाएगी, और वो फिर निशाना दुश्मन को बनाएगा मुल्कों में। तो ये जो रोबोट का सोल्जर है आने वाला, या फिर आगे आपको ऐसे कारें मिलेंगी जो टारगेट बनाएगी और वहाँ बम ब्लास्ट कर देगी। इस तरह की ये फ़ौजी जो टेक्निक्स है, अगर आप देखेंगे दुनिया में, साइंस अल्लाह ताला बोले 1% दिया पूरी दुनिया को। यही बात पूरी दुनिया को बताना है। ये जो टेक्नोलॉजी बोल रहे हैं, ये जो साइंस बोल रहे हैं, ये सब फना होना है, एक हकीकत है। बाहुबली जैसी फिल्म हज़ारों साल पीछे इंडिया को लेके चलेगी। दख्यानुस ख्यालात की मूवी कामयाब हो गई, क्यों कि इससे पहले उसने पहली उसमें तूफ़ान का, बर्फीला तूफ़ान बताया, इसमें ज़लज़ला बताया। तो लोगों को अब जो फिल्में हैं वो अट्रैक्शन करने वाली टेक्निकल है।
اس طرح سے اگر آپ دیکھیں گے امیتابھ بچن کی اتنی بکواس فلم سردار 3 میں نے 2 پہلے نہیں دیکھے تھے، اب یہ دیکھا تو مجھے افسوس ہوا کہ 40 سال سے زیادہ کام کرنے والا یہ امیتابھ بچن دنیا کے کئی ممالک میں گیا، لیکن وہ فلمی شوٹنگ کے لیے جاتا تھا، پھر اپنا جو بوریا بستر بن لے کے انڈیا چلا جاتا تھا۔ اس کو اصل زندگی معلوم کرنی چاہیے کہ دنیا کے اندر تیز رفتار زندگی کیوں ہو گئی، انسان کیوں بے صبرا ہو گیا، انسان کیوں ہر چیز نہیں چاہتا ہے۔ اب یہ جو رام گوپال ورما ہے 3 بنائے اس نے، اور اس کا ایک ہی طریقہ ہوتا ہے، ایک ڈان ہوتا ہے اس میں، اور پھر اس کے کام کرنے والے ہوتے ہیں، اور وہ فلم کے اندر مار دھڑ ہوتی ہے۔ آپ تیلگو سائڈ بھی یہی بناتا ہے، اور پھر وہ ڈب کر کے دوسرے اور لینگویجوں میں کرتا ہے، پھر اگر یہ بامبے میں آ جائے اردو ہندی کی جو رہتی ہے وہ بھی وہی بناتا ہے۔ اس کا ایک ہی سسٹم ہے مشن کی طرح، وہ بھی دنیا میں باہر نہیں نکلا، اور وہ سمجھتا ہے ہندوازم بہت بڑی چیز ہے، جبکہ ہندوازم فنا ہے۔ آپ گووندا کو لے لیں، اتنے سالوں سے کام کیا، آ گیا ہیرو مووی آئی، اتنی بکواس کہ شرم آتی ہے وہ دیکھنے سے، وہ بنانے والے کو شرم آنا، دیکھنے والے کو شرم آنا، اور پھر کرنے والے گووندا کو شرم آنا، ایسی بکواس۔ اور پھر گھائل ریٹن کے نام سے سنی دیول نے بنائے۔ ان لوگوں کے ذہن کیوں ایک ویل میں جو فریگ ہوتا ہے مینڈک ہوتا ہے جو باولی کے اندر، ان کا دماغ وہیں کیوں پھرتا ہے؟ پوری دنیا ترقی کر کے کیوں نہیں جاتے ادھر؟ اس واسطے یہ لوگ کیا کریں گے، اپنی نئی نسل کو برباد کر دیں گے۔ ہندوستان میں ترقی نہیں کر رہا بول کے نہیں، ابھی کچھ دن پہلے ایک لڑکا ناسا کے اس میں جو ہے بہترین ایک کریٹ کر کے بتایا، کریٹو ورک۔ تو انسان کریٹو ورک کرتا، انسان ایڈوانس ہونا چاہ رہا، انسان دنیا کے دوسرے ممالک میں آبس رہا، اور انسان وہاں سے پھر نہیں جا رہا واپس۔ خاص کر کے انڈین جتنے بھی آباد ہو گئے باہر، وہ انڈیا نہیں جانا چاہ رہے، کیونکہ وہاں کی مہنگائی، وہاں کی غربت، وہاں کی جو ہے دخانیوسی خیالات، وہاں کے مذہبی ٹینشن، ایک دوسرے کا تعصب، اور جو ہے فرقہ واریت، وہاں پر جو ہے خون ریزی، وہاں پر ریپ ہونا، وہاں پر جو ہے انسان کو بھروسہ نہیں کرنے والی زندگی دینا، یہ فلمی کا جو ہے ایک حصہ ہے۔ یہ فلمیں ایک ہی طرح کی بنا رہے۔ اب میں جب بچپن میں امیتابھ کو دیکھتا تھا تو مجھے یاد آتا تھا دلیپ کمار کا دور۔ امیتابھ راجیش کھنہ کو مات دیا، امیتابھ آ کے، یعنی راجیش کھنہ کا دور ختم ہو گیا امیتابھ کی وجہ سے، کیونکہ نیا پن چاہ رہی تھی دنیا۔ راجیش کھنہ کا رومانٹک تھا، امیتابھ کا اینگری ینگ مین کا آیا۔ پھر اس کے بعد خانس آئے 3 خانس آ کے ایک نئے جو ہے تجربے تو کیے، تینوں خان، اور یہ تینوں خان امیتابھ کو بھلا دیے تھے۔ اب تینوں خان کو بھلانے کے لیے ٹیکنالوجی آ گئی، تو اس طرح سے دھوکے میں انسان ہے۔ دوسری بات، گاندھی کا پیغام نان وائلنس کا کسی نے نہیں لیا انڈیا میں، وہاں نیوکلیئر بنایا گیا، اور ابوالکلام جو ہے ہمارا مسلمان جو مر گیا مسلمانی، کیونکہ وہ ہندوؤں کی گیتا بھی پڑھتا تھا، اور ان کے رشیوں کے مہاگروؤں کے پیر بھی چھوتا تھا، اور وہ جو ہے ڈاما ڈول ایمان والا تھا، اس نے نیوکلیئر دے دیا۔ اب آپ بتاؤ، یہ غریب ملک، نہ مذہب معلوم، نہ دنیا کی تیز رفتار ایڈوانس ہوگی دنیا نہ معلوم، نہ جو ہے جنگ کے ہتھیار تک نہیں معلوم۔ اب یہ راجہ مولی جو مووی بنایا، وہ اتنی پاگل فلم بنایا کہ آپ آ کے دیکھیں، یہاں کی جو ہالی ووڈ کی موویز بنتی ہے وہ پوری نئی سائنٹیفک ٹیکنالوجی کے حساب سے ایڈوانس بتاتے ہیں، اور یہ پرانے 1000 پیچھے لے جا کے وہ زمانے میں کوئی نہیں جانتا، وہ راجہ مہاراجہ کی ایسی کہانی پہ جو ہے کروڑوں روپے خرچ کرا اور کروڑوں کما لیا، اور وہاں کے لوگوں کو پھر سے جو ہے کم علم کی زندگی دے دیا۔ میرے مسلمانوں، میں یہ ویڈیو اس واسطے بنایا کہ میں صرف ماؤں کو اور والدین کو اللہ تم کو حشر میں پکڑ لے گا، یہ میرا چیلنج ہے، اس واسطے میں نے یہ ویڈیو بنایا۔ اور تم کو بتا دوں میں کہ میری بات آپ کو حشر میں میرا گریبان پکڑ لینا، اللہ پوچھے گا تمہاری والد ہوتے ہوئے کیا کیا تو نے اپنے بیٹی کے لیے، تو والدہ ہوتے ہوئے
کیا کی تو نے اپنے بیٹے اور بیٹی کے لیے. اللہ پوچھے گا اگر تم فن کی زندگی چاہتے ہو تو تمہارے بچوں کو اچھا بناؤ. سرسب جب دیکھو گے تمہارے اندر خود ایک خدا کی قدرت سے خوشیاں ہوں گی, لڈو پھوٹیں گے. اگر تم بے دینی بنا دو گے امریکہ میں رہ کے, اور جو یہ فادر ڈے مدر ڈے کی چکر میں رہو گے, اور یہ جو ویلنس ڈے کی ڈے کی چکر میں رہو گے, یا تم پارٹیوں کی چکروں میں رہیں گے, تم فنا ہو جاؤ گے. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر.